السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. دوستو, آپ سبھی کا اس پیارے سے چینل میں بہت بہت خوش آمدید. دوستو, آج کی یہ ویڈیو بہت ہی خاص ہے سارے مسلمان بھائیوں اور بہنوں کے لیے, اس لیے کہ ہم رمضان کی اس فضیلت والے مہینے میں ایسے نیک کام کا طریقہ بتانے جا رہے ہیں جس کو کرنے کے بعد ایک ایک سال کی عبادت کا ثواب ملتا ہے. تو آئیے جانتے ہیں وہ کون سا نیک کام ہے جس کو کرنے سے ایک سال کی عبادت کا ثواب ملتا ہے. تو سنیے, ایک مرتبہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کیا, یا اللہ, جو اپنے بھائی کو نیکی کا حکم کرے یعنی نیک کام بتائے اور برائی سے روکے, اس کا بدلہ کیا ہے؟ تو اللہ پاک نے ارشاد فرمایا, میں اس کے ہر کلمے یعنی ہر بات کے بدلے ایک سال کی عبادت کا ثواب لکھتا ہوں, سبحان اللہ, اور اسے جہنم کی سزا دینے میں مجھے حیا آتی ہے. یعنی جو بھی بندہ اپنے مسلمان بھائی کو نیک کام کا حکم کرے گا, نیک کام بتائے گا, تو اللہ تعالیٰ اسے ایک ایک لفظ, ایک ایک بات کے بدلے میں ایک سال کی عبادت کا ثواب دے گا, اور اسے جہنم کی میں اللہ تعالیٰ نہیں جلائے گا, اسے جہنم کی سزا اللہ تعالیٰ نہیں دے گا. تو سبحان اللہ دوستو, اگر آپ کسی کو نیکی کا دعوت دیں گے تو ایک ایک کلمے, لفظ یا قول یا بات کے بدلے ایک ایک سال کی عبادت کا ثواب پائیں گے. اور اس کا حوالہ ہے مکاشفۃ القلوب پیج نمبر 48. تو پیارے دوستو, یہ پیاری سی بات آپ کی خدمت میں پیش کی گئی. اگر آپ کو اچھی لگی ہے تو ضرور اس کو آپ لائک اور شیئر کریے, اور اس چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہیں بھولیے. انشاءاللہ پھر ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. جب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خدا حافظ.